Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على الرسول الصقلين محبوب رب المشرقين المغربين جد الحسن والحسين أبو القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين بسم اللہ الرحمن الرحیم یا صاحب الزمان ادرکنی حضرتان امام قیصر باغ بومبے کی یہ دوسری مجلس ہے امام کے ان جملوں کے اوپر کہ جو ہم امام سے مدد چاہتے ہیں مجلس کا آغاز زمانے کے امام کی مدد سے ہوئی اور ٹاپک بھی یہی ہے کہ 21st century میں ہماری ذمہ داری کیا ہے ہماری ریسپانسبلٹی کیا ہے واسٹ ٹاپک ہے بڑی ٹاپک ہے اور آپ جانتے کہ 6 محرم کے بعد پڑھنے کو نہیں ملے گا نہیں آئی ڈونٹ نو تو بہرحال وہ آپ لوگ ریولیشن لانا آپ لوگ اس کو ہسٹری کرنا ہر طرف بینرز لگے ہوئے ہیں کہ ریسپیکٹ علم ڈونٹ رن ود علم میں تو چاہتا ہوں کہ یہ آنا ہی نہیں یہ بینرز لگنا ہی نہیں قیصر باغ بہرحال آپ کو پتا ہے کہ مجلس لائیو جاری پوری دنیا سن رہی زینبیہ پہ اور علی چینل کے اوپر بہرحال میں ٹاپک سے فوراً آ جاتا ٹاپک کے اوپر کہ اس امام کے بارے میں ہم کو جاننا ہے کہ جس کی ہم رعایا ہے جس کے پرچم کے نیچے آج ہم زندہ ہیں اللہ کے سامنے جائیں گے تو اسی امام کے ساتھ جائیں گے یوما ندوہو کلو اناسم بے امام ہی میں اللہ قرآن میں بول رہا یہ کوئی حدیث نہیں ہے یہ قرآن کی آیت ہے کہ ہر قوم کو ہم اس کے امام کے ساتھ بلائیں گے ہم جو جائیں گے 260 ہجری 8 ربیع الاول سے جتنے شیعہ ہوئے جتنے امام کا کلمہ پڑھنے والے ظہور امام تک ہر شیعہ مولا کے ساتھ نہیں جائیں گے مولا حسین کے پرچم کے نیچے نہیں رہیں گے ہر دور کے امام کے شیعہ اس دور کے امام کے ساتھ جائیں گے لیکن جائے گا وہی جس کا امام ہے جس کا امام ہی نہیں ہے وہ اب پتہ نہیں کس کے ساتھ جائے گا وہ جس کو بھی مانے گا اسی کے ساتھ جائے گا ہم جو جائیں گے وہ اس امام کے ساتھ جائیں گے یہ امام ہم کہ تو آپ یہ دیکھیں جو اعمال ہمارے قبول ہو رہے وہ اس امام کے صدقے میں قبول ہو رہے جو ہماری زندگی چل رہی وہ اس امام کے لیے بٹ واٹ آر وی ڈوئنگ فار امام یہ میرا سوال ہے واٹ آر وی ڈوئنگ فار امام ان بامبے خالی نام لینے سے امام کا چاہنے والا نہیں بنتا صرف نام لینے سے ریسپانسبلٹی پوری نہیں ہوتی ایک چیز یاد رکھو بچہ ہو لڑکا ہو لڑکی ہو عورت ہو مرد ان سب کی ذمہ داری ہر شیعہ کی ذمہ داری ہے کہ ایک جملے کا میں ذمہ دار ہوں ایک بچے کی بھی ذمہ داری ہے ایک سینئر سٹیزن کی بھی ذمہ داری ہے ایک لڑکی کی بھی ذمہ داری ہے ایک عورت کی بھی ذمہ داری ہے نصرت امام امام کی مدد امام کی ہیلپ ایج کوئی بار نہیں بامبے میں کوئی لڑکا یا لڑکی یہ نہیں بولے کہ I'm too young what can I do میں
میں کیا کر سکتا ہوں, میں بہت ینگ ہوں. غور سے سنو, کوئی لڑکا لڑکی یہ نہیں بول سکتے کہ مولا میں کیا کر سکتا, 21st century میں میرے پاس ٹائم ہی نہیں تھا, اینڈ آئی ایم ٹو ینگ, میں بہت چھوٹا ہوں, میں بہت کچھ بھی نہیں کر سکتا, میرے پاس کوئی ٹولس نہیں ہے. کوئی سینئر آدمی یہ بولے جو 60s 70s 80s کا ہے کہ میں کیا کر سکتا ہوں, میں تو کمزور ہو گیا. کوئی عورت یہ بولے کہ میں کیا کروں, بامبے میں اتنا اسٹرگل تھا, اتنی محنت تھی, دوسرے چیزوں کے لیے میرے پاس ٹائم تھا, لیکن مولا آپ کے لیے تھوڑا بھی ٹائم نہیں نکال سکی. ہر آدمی یہ بولے گا, ایکسکیوز کرے گا کہ میں کیا کر سکتا. ایک چیز یاد رکھو, امام کی ہیلپ, امام کی مدد, نصرت امام کے لیے ایج کوئی بار نہیں ہے, ایج کوئی بار نہیں ہے. حسین نے اپنی مدد 6 مہینے کے علی اصغر سے بھی لی, 90 ایئرس کے مسلم سے بھی لی, 4 سال کی سکینہ نے بھی مدد کی. تو ایج کوئی بات نہیں ہے. آپ کا کام ہے بامبے میں آگے بڑھے. سوچو سمجھو کہ تم امام کے لیے کیا کر رہے. دیکھیں واجبات جو کر رہے وہ تو لازم ہے, لیکن اس کے بعد واٹ آر وی ڈوئنگ فار امام. کوئی تو کام کرے, کسی اور کو مت دیکھو, کسی اپنے رشتہ دار کو مت دیکھو, اپنے پڑوسی کو مت دیکھو. چیک یور سیلف, اپنے آپ کو چیک کرو کہ میں امام کے لیے کیا کر سکتا. کیا میں روز صبح اٹھ کے امام کا انتظار کرتا ہوں؟ جمعہ کا دن آتا ہے کہ میں ویٹ کرتا ہوں کہ شاید امام کا ظہور ہو جائے. کیا جمعہ کے دن میں انتظار کرتا ہوں کہ امام آئے گا تو میں امام کی مدد کروں گا؟ امام کی ہیلپ کے لیے اپنے آپ کو ویسے بناؤ کہ امام تمہارے پاس آئے. یہ مت بولو کہ میں امام کے پاس کیسے جاؤں گا, ضرورت نہیں ہے تم کو جانے کی. تم کوشش کرو اپنے کیریکٹر کو, اپنی زندگی کو امام کے راستے پہ چلنے کی کوشش کرو. اس کے بعد دیکھو کہ تم کہیں رہو, امام تم سے ملنے آ جائے گا. 1000 واقعات ہم تو امام کے بارے میں بھی نہیں جانتے کہ امام کی ماں کون ہے. میرے اوپر ایک پریشر ہے کہ مادر امام زمانہ کے اوپر کچھ بولو. امام زمانہ کی والدہ کون ہے؟ کتنے لوگوں کو معلوم ہے کہ امام کی ماں کا نام کیا ہے؟ بی بی نرجس خاتون. یہ کون تھی نرجس خاتون؟ جناب نرجس خاتون کون تھی؟ جو روم کا بادشاہ تھا سیزرس, ان کی گرینڈ ڈاٹر تھی. سیزرس کی گرینڈ ڈاٹر تھی جناب نرجس. ان کا ایک عجیب واقعہ ہے کہ ان کا نکاح 11 امام سے ہوا کیسے. یہ رہتی تھی روم میں, میں ہسٹری پیش کر رہا ہوں. جناب نرجس روم میں رہتی تھی اس وقت 255 ہجری میں یا 254 ہجری میں, جب آپ کی شادی ہوئی 11 امام سے. آپ کی شادی ہوئی سامرے میں, عراق کا شہر سامرہ, اور بی بی نرجس رہتی ہیں روم میں. کتنا ڈسٹینس ہے, آج کا زمانہ نہیں کہ آپ فلائٹ سے آ جائے. اس زمانے میں ایک کرسچن لڑکی یہاں آتی کا سر, وہ بھی رائل فیملی, سیزرز کی گرینڈ ڈاٹر. جناب نرجس کا پہلے نام ملیحہ بتایا گیا یا سوسن بتایا گیا, آپ کا پہلا نام. وہ نام تو میں نہیں بولتا. آپ سیزرز کی گرینڈ ڈاٹر ہیں, جو اس وقت عرب میں, عرب نہیں پوری دنیا میں دو بگ پاورز تھے. ایک روم کی طاقت تھی, ایک مسلمانوں کی طاقت تھی. دو بگ پاورز. جیسے آج امریکہ ایک بگ پاور ہے, اس زمانے میں عرب میں مسلمان تھے, مڈل ایسٹ پورا مسلمانوں کا تھا, اور روم کا یہ ویسٹ کا سائڈ جہاں پہ کرسچینٹی تھی. دو بگ پاورز تھے, دو بڑی طاقتیں تھیں. ہمیشہ ان دونوں میں جھگڑا ہوتا تھا. مسلمان اسلام پھیلتا گیا پھیلتا گیا, کرسچینٹی شرنک ہوتی گئی. ایک سٹیج ایسا آیا کہ سیزرز نے, جو روم کا بادشاہ تھا, ہسٹری کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ جانیں گے کہ یہ روم کا بادشاہ کا نام کیا تھا. سیزرز اس کا نام تھا, کنگ تھا وہ. ان کی گرینڈ ڈاٹر, ان کی پوتی تھی جناب نرجس. میں بی بی کا نام نرجس ہی لے رہا جو بعد میں نام آیا. لاکھوں سلام ہماری امام کی اس ماں کے اوپر. ایک عظیم پرسنالٹی, ایک پاک اور پاکیزہ خاتون. آپ کا نکاح کرسچن طریقے سے ایک لڑکے کے ساتھ طے پایا, ڈیسائیڈ ہوا. اور سیزرز اپنی اس گرینڈ ڈاٹر کو, اس پوتی کو بہت چاہتا تھا. اس نے شادی فکس کی. شادی کا دن آیا, غور سے سنو, عجیب واقعہ. شادی کا دن آیا, شادی کے دن آیا. وہ اس زمانے میں کوئی ہالس نہیں ہوتے تھے, پینڈالس ڈالے جاتے تھے. اس پینڈال کے اندر
लड़का आके बैठा, किंग की पोती की शादी है, हजारों आदमी है, ग्रैंड मैरिज हो रही, जनाबे नर्जिस भी दुल्हन बन के बैठे दूसरी जगह पे, और इस होने वाला शौहर दूल्हा बन के पंडाल में आया। अब क्रिश्चियनिटी का निकाह जो भी उनका सिस्टम था वो शुरू होने वाला था, हवा इतनी जोर से चली, तूफान आया और वो पंडाल नीचे गिरा और दूल्हा हलाक हो गया, दूल्हा मर गया, शादी बर्खास्त, दूल्हा ही मर गया तो शादी बर्खास्त, बीबी नर्जिस घर में आ गई, निकाह नहीं हुआ था। फिर एक लड़के के साथ कुछ महीनों के बाद डिसाइड हुआ, सीजर्स ने डिसाइड किया, फिर उसी अंदाज से अजीब अजीब वाकया, फिर उसी अंदाज से ग्रैंड शादी का अरेंजमेंट हुआ, हजारों लोगों को दावत दी गई, किंग की पोती है। उसके बाद उसी अंदाज से वो पंडाल में आके बैठा जहां दूल्हे को बैठना था। बस अब क्रिश्चियनिटी की तरफ से जो निकाह का सिस्टम था उस जमाने में, वो निकाह का सिस्टम शुरू होने वाला था, उसी अंदाज से हवा चली, तूफान आया, पंडाल गिरा, वो दूल्हा भी हलाक हो गया। अब आप इमेजिन करें, दुल्हन एक, दो दूल्हे हलाक हुए, तो ये बीबी का क्या हाल हुआ होगा? कि अजीब बात, मैं जुमले बहुत एहतियात से इस्तेमाल कर रहा हूं। जनाबे नर्जिस शादी नहीं हुई, बीबी नर्जिस घर आई, घर आके अपने बेडरूम में लेट गई कि ये क्या हो गया, दो शादी और दोनों लड़के हलाक हो गए, मर गए। सोई तो ख्वाब देखा, अब गौर से सुनो, ख्वाब देखा कि जनाबे ईसा नबी इनके ख्वाब में आए। अब एक ईसाई लड़की के लिए ईसा नबी को देखना बहुत बड़ी बात है। जनाबे ईसा और उनके 12 हवारी जो उनके सक्सेसर्स थे, वो 12 हवारियों के साथ जनाबे ईसा आए। जनाबे नर्जिस जाके नबी ईसा से मुलाकात की। जनाबे नर्जिस कहती कि कुछ देर के बाद मैंने देखा कि जिस हुजरे में, जिस जगह पे नबी ईसा और उनके हवारी और मैं बैठी हुई थी, शमून जो उनका वारिस था, सक्सेसर था, ये शमून की नस्ल से थी। जनाबे नर्जिस शमून की नस्ल से थी। जनाबे नर्जिस कहती हैं कि कुछ देर के बाद मैंने देखा कि उसी हुजरे में एक शख्सियत एंटर हुई, एक पर्सनालिटी एंटर हुई, उनके साथ उनके 11 वारिस एंटर हुए, 11 वारिस। जो आने वाला जो सामने सामने चल रहा था, उसका चेहरा इतना रोशन था कि जनाबे ईसा का नूर कुछ नजर ही नहीं आ रहा था। वो एंटर हुए, जैसे एंटर हुए नबी ईसा खड़े हो गए, खड़े होकर वो आने वाले का इस्तेमाल किया, बाजू बैठे, जगह पे बिठाया। जनाबे नर्जिस ने पूछा ये कौन है जनाबे ईसा से, तो कहा ये इस्लाम के आखिरी नबी है, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जगह का है, मुझे पढ़ने दो, वक्त नहीं है। उसके बाद कहा ये आखिरी नबी है, कहा ये लोग कौन है, कहा उनके वारिस है, इमाम अली से लेके 11वें इमाम तक सब आए बैठे। नबी ईसा ने पूछा हमारे रसूल से कि आप किधर तशरीफ लाए, कोई काम? तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि ईसा तुम्हारा ये जो वारिस है शमून, उसकी नस्ल से ये लड़की है, मैं अपने बेटे का निकाह इससे करना चाहता हूं। तो जनाब ईसा ने शमून से कहा कि कितनी बड़ी बात है, कितना बड़ा ऑनर है कि तुम्हारा रिश्ता खानदान अहले बैत में होगा। उन्होंने कहा यह तो बहुत बड़ी इज्जत है। फिर निकाह हुआ, जनाबे नर्ज ख्वाब हो रहा है, जनाबे नर्जिस की तरफ से नबी ईसा ने निकाह पढ़ा, 11वें इमाम की तरफ से अल्लाह के रसूल ने निकाह पढ़ा, निकाह रसूल ने पढ़ा, ये पूरे 10 इमाम गवाह बने, और उधर ईसा ने निकाह पढ़ा, उनके पूरे वारिस गवाह बने। निकाह हुआ, ख्वाब से बेदार हुई, जनाबे नर्जिस के कुछ समझ में नहीं आया ये ख्वाब मैंने क्या देखा। एक दिन गुजरा, दूसरे दिन फिर ख्वाब देखा। अब क्या ख्वाब में देखती है कि जनाबे मरियम आई, मरियम बिनते इमरान। अब एक ईसाई लड़की के लिए जनाबे मरियम की ज़ियारत कितनी बड़ी है। गई ये जाकर मिली, कहती है कि मैं और जनाबे मरियम बैठ के बात कर रहे थे कि कमरे में एक बीबी एंटर हुई, जिसका चेहरा, जिसका नूर ऐसा था कि पूरा खुजरा रोशन हो गया। जैसी वो बीबी एंटर हुई, मरियम खड़ी हो गई, खड़ी हो गई मरियम, वो आई और बैठ गई।
میں نے مریم سے پوچھا, بی بی مریم سے, کہ یہ کون ہے؟ کہا یہ رسول کی بیٹی فاطمہ ہے. ساڑھے بارہ کے قریب, بارہ سوا بارہ بجے مجھے ختم کرنا ہے, مسائل پورے باقی ہیں. پلیز, ہوا کیا اس کے بعد؟ انہوں نے پوچھا جناب مریم سے یہ کہ کون ہے, تو کہا یہ رسول کی بیٹی. یہ سمجھ گئے کہ یہ میری ہونے والی مدر اللہ. یہ جناب نرجس اٹھی, بی بی نے اٹھ کے سینے سے لگایا, سینے سے لگا کے جناب نرجس نے کہا بی بی زہرا سے, شہزادی سے کہا کہ بی بی, میں اپنی زبان میں بول رہا, بی بی اب تک جو میرے ہونے والے شوہر ہیں میرے خواب میں نہیں آئے. تو بی بی نے کہا تمہارے خواب میں آ ہی نہیں سکتے جب تک تم کلمہ نہیں بدلو گے. تو انہوں نے پلٹ کے پوچھا کہ کلمہ کیا ہے؟ تو وہ کلمہ پڑھوایا جناب مریم نے جو رسول کا کلمہ تھا, جس میں ولایت علی کی بھی گواہی ہوئی, اللہ کی وحدانیت کی, رسول کی رسالت کی, علی کی ولایت کی. اس کے بعد میں اس کو واقعے کو بہت شارٹ کر رہا, بہت شارٹ کر رہا, کبھی یہ واقعہ پڑھتا ہوں, میرے اوپر پریشر تھا اس لیے میں آج مسلسل فونز آئے کہ آپ نے بی بی کا ہی واقعہ نہیں پڑھا کہ بی بی آئیں کیسے, یہ تو بتاؤ. اور اسی لیے میں یہ واقعہ پڑھا, بہت شارٹ طریقے سے پڑھا, کبھی پڑھتا ہوں تو ایک گھنٹہ خالی اس واقعے میں لیتے, اتنے اس میں پیغامات, اتنے میسیجز ہیں. تو اس کے بعد بی بی نے, انہوں نے جب کلمہ پڑھ لیا, اس کے بعد بی بی زہرا نے کہا کہ اب گھبراؤ مت, میرا بیٹا تمہارے خواب میں آئے گا. تیسرے دن گیارہویں امام جناب نرجس کے خواب میں آئے اور آ کے گفتگو کی. گفتگو کے بعد آپ نے یہ کہا, اب غور سے سنو, آپ نے یہ کہا کہ تیرا دادا سیزر وہ مسلمانوں سے لڑنے کے لیے آرمی کو تیار کر کے جانے والا ہے. جب وہ جانے لگے, اپنے محل سے نکلے تو تو کنیزوں کا لباس پہننا, اور کنیزوں کا لباس پہن کے باہر نکلنا, نکل کے اپنے آپ کو گرفتار کروانا مسلمانوں کے لشکر میں, کنیزوں کے, اس لیے کہ کنیز کا لباس الگ ہوتا تھا. کہا گرفتار کروا کے پھر وہ تم کو بیچیں گے, اور پھر وہاں سے تم کو وہ لوگ لے کے, روم سے لے کے بصرہ آئیں گے. جب وہ بصرہ پہنچ جائیں گے تو وہاں سے ہم تم کو سامرہ تک بلائیں گے, اور خط آئے گا. جب خط آئے گا تو اس جو خط لائے گا بصرے میں, اس کے ذریعے تم سامرہ آ جانا. خواب نے دیکھا, اس کے بعد وہی ہوا کہ سیزر تیار کیا آرمی کو مسلمانوں کے لشکر کے لیے, جنگ کرنے کے لیے وہ نکلا. اس کے پیچھے بی بی نرجس نے اپنے آپ کو کنیزوں کا لباس پہنا, لباس پہن کر مسلمانوں کے لشکر میں گرفتار ہوئی کنیز بنا کر, اور اس کے بعد ان لوگوں نے بیچا. میں بہت شارٹ کر رہا, ایک ایک جملے میں آگے بڑھ رہا. اس کے بعد وہ بصر وہ بیچا گیا, پھر وہاں سے یہ ٹریول کر کے بصرہ آئی. بس بات کو یہاں روکتا, ادھر دسویں امام سامرے میں ہے. جناب دسویں امام نے ابو عبداللہ ابن انصاری کو بلایا. عبداللہ ابن انصاری جناب ابو ایوب انصاری کی نسل سے تھا. یہ کون ابو ایوب انصاری؟ ابو ایوب انصاری یہ وہی شخصیت ہے کہ جب اللہ کا رسول ہجرت کر کے مکے سے مدینہ آئے تھے, جن کے گھر کے پاس اونٹنی رکی تھی, اور جہاں پر اللہ کے رسول نے قیام کیا تھا مدینے میں آنے کے بعد پہلی مرتبہ, وہ ابو ایوب انصاری تھے. تو انہی کی نسل سے, جو اہل بیت کا چاہنے والے تھے انہی کے جنریشن میں, انہی کی نسل سے یہ عبداللہ ابن انصاری تھا. دسویں امام نے سامرے میں, 200 سال کے بعد دسویں امام نے سامرے میں ان کو بلایا, بلا کے کہا ابو ایوب انصاری کی نسل سے ہو عبداللہ, تم ہمارے چاہنے والے ہو, تم میرا ایک کام کرو. پوچھا کیا کام ہے؟ تو کہا کہ میں تم کو کچھ پیسے دوں گا, تم سامرے سے بصرہ جانا. سامرے سے بصرہ آلموسٹ 400 یا 500 کلومیٹرز ہے. بصرہ بالکل ساؤتھ میں ہے اور سامرہ ادھر نارتھ کی سائڈ پہ ہے عراق کے. تو بصرہ جو ہے عراق, کویت سے بالکل, کویت کے بعد کا جو سب سے پہلا پورٹ ہے وہ بصرہ ہے. بصرہ سی پورٹ ہے. آج وہاں پہ 80% شیعہ ہے بصرے میں. تو آپ نے کہا کہ تو بصرہ جا, بصرے میں فلاں دن پہنچنا, صبح صبح کچھ کشتیاں آئیں گی, اور جب کشتیاں آئیں گی تو غلام اور کنیزیں اس میں ہوں گی اور وہ بیچی جائیں گی. ان ساری کنیزوں میں تو ایک کنیز کو دیکھنا جس کے چہرے پہ نقاب ہوگا,
اس کو لوگ خریدنا چاہیں گے لیکن وہ اپنے آپ کو بیچے گی نہیں بلکہ وہ کہے گی کہ میرا خریدار آنے والا ہے. جب وہ یہ کہے تو میں تجھے خط دے رہا رومی زبان میں. امام نے رومی, امام کے لیے لینگویج کا کیا پرابلم ہے, امام نے رومی زبان میں خط لکھا اور 250 تومان یا 250 دینار اس کے اندر رکھے. کہا کہ جب وہ پہنچے وہ خط اس کو دینا, یہ میرا خط ہے, لیٹر, لیٹر دینا اور 250 دینار میں وہ بیچی جائے گی, تم اس کو لینا اس کنیز کو, وہ کنیز نہیں ہے, اور لے کے سیدھا سامرا آنا. بس اتنا ہی کہا. تو اب اس نے کہا میں ضرور کروں گا. وہ پیسے لیا, امام کا خط لیا, خط لے کر آل دا وے سامرے سے ٹریول کر کے بصرہ آیا. بصرہ وہ دن پہنچا جس دن امام نے بتایا تھا. دوسرے دن صبح میں وہ بصرہ پورٹ پہ گیا, وہاں اس نے دیکھا کہ کچھ شپس آئی ہیں, کچھ بوٹس آئی ہیں, اور بوٹس میں کنیزیں غلام جیسا امام نے کہا تھا بالکل ویسی. کچھ کنیزیں باہر نکلی اور دیکھا کہ ان کنیزوں میں سے ایک کنیز ایسی ہے کہ جس کے چہرے پہ نقاب ہے, جیسا امام نے نقشہ کھینچا تھا بالکل ویسی ہوا. کہا ایک نقاب ہے اور لوگ اس کو خریدنا چاہتے تھے. وہ بار بار یہ کہتی تھی کہ میں بکوں گی نہیں, لیکن جب اس نے یہ کہا تو میں نے وہ امام کا خط, امام کا لیٹر وہ انولپ میں روم کی رومن لینگویج میں لکھا ہوا تھا, میں نے اس کو خط دیا. جیسے اس کنیز نے اس خط کو دیکھا, پیار کیا, سر پہ رکھا, رکھ کے اپنے مالک سے کہا کہ مجھے اس آدمی کے ساتھ بیچ دو. اس نے کہا بہت اچھا, میں اس کو بیچتا. بات چیت ہوئی, بات چیت میں وہی پیسے طے پائے جو امام نے بھیجے تھے. 250 دینار بھیجے تھے, اسی 250 دینار کا لفافہ دیا. بی بی نرجس کو لے کے یہ بصرہ شہر میں آئے, گھر میں آئے. گھر میں آ کے کہا کہ آپ ہیں کون, آپ نے نہ خط کھولا, اس کو کچھ نہیں معلوم, نہ آپ نے خط کھولا, تم کیسی کنیز ہو, کچھ نہیں, تم نے خط کو دیکھا, پیار کیا. انہوں نے کہا سن, میں کوئی کنیز نہیں ہوں, جس نے خط بھیجا تیرے ذریعے اس کے پاس مجھے پہنچا دیا. میں روم کے بادشاہ کی پوتی ہوں, سیزرس کی پوتی ہوں, مجھے اس کے پاس پہنچا دے جس نے خط لے کے. اس نے کہا ٹھیک ہے. بصرے سے ٹریول کر کے 10ویں امام کے گھر سامرا پہنچے. سامرا پہنچیا, بہت امپورٹنٹ میسج آنے والا ہے. سامرا پہنچی 10ویں امام کے گھر میں. 10ویں امام نے جناب نرجس خاتون کا استقبال کیا, بہو ہے, استقبال کیا, بیٹھ گئی, گفتگو کی. دوران گفتگو 10ویں امام نے 10,000 دینار کی ایک تھیلی بی بی نرجس کے سامنے رکھی. رکھ کے کہا کہ میں نرجس ہی بول رہا, اے نرجس یہ 10,000 دینار ہے, میں نے تم کو اللہ کے نام پہ آزاد کیا, تم کو آپشن ہے, تم چلے جاؤ, چھوڑ کے چلے جاؤ. ایک آپشن یہ کہ میں نے آزاد کیا ہے, 10,000 دینار لو اور چلے جاؤ. دوسرا آپشن یہ کہ جو تم نے خواب دیکھا, اگر تمہارا نکاح میرے بیٹے کے ساتھ ہو تو اللہ تمہارے بطن سے ایک ایسا بیٹا عطا کرے گا جو زمین اور آسمان میں انصاف کرے گا, زمین میں عدل نافذ کرے گا, وہ آخری حجت ہوگا. بی بی نرجس سیزرس کی پوتی تھی. بی بی نرجس نے کہا مجھے کچھ نہیں چاہیے, مجھے وہ بشارت چاہیے جو میں نے خواب میں دیکھا. بس یہ گفتگو ہوئی. دوران گفتگو میں بی بی حکیمہ خاتون, میں نے کل کی مجلس میں آپ کو بتایا تھا, بی بی حکیمہ خاتون جو 10ویں امام کی بہن ہے, سگی ریئل اون سسٹر ہے, وہ روم میں انٹر ہوئی. تو بی بی نرجس خاتون اور جناب 10ویں امام بیٹھے ہوئے تھے. تو بی بی حکیمہ خاتون نے کہا کہ بھائی یہ کون ہے؟ تو کہا یہ میری ہونے والی بہو ہے, حسن عسکری کی بیوی بننے والی ہے. جب یہ سنا تو بی بی نرجس اٹھی, سمجھ گئی یہ میری ساس ہے, اٹھی گلے میں بی بی بیٹھ گئی. اب سنو اصل میں سے. اس کے بعد 10ویں امام نے, پلیز غور سے سنو, عورتیں غور سے سنو اور مرد, مکمل پورا واقعہ کیوں پڑا اس میسج کے لیے اب جو آنے والا ہے. 10ویں امام نے بی بی حکیمہ خاتون جو بہن ہے, ایک امام کی بہن, ایک امام کی بیٹی, ایک امام کی پھوپھی اور ایک امام کی دادی, چار رشتے بی بی حکیمہ خاتون کے. بی بی حکیمہ کو 10ویں امام نے یہ کہا کہ حکیمہ میری ہونے, جملے غور سے سنو, ہونے والی بہو نرجس کو اندر لے کر جاؤ زنانے میں, لیڈیز سیکشن میں 8 دن تک اپنے پاس رکھو. رکھنے کے بعد حلال اور حرام سکھاؤ, اسلام بتاؤ, اس کے بعد میں نکاح کروں گا,
میں یہ پوچھتا اتنے بڑے مجمع سے جو ہزاروں کی تعداد میں قیصر باغ بامبے میں مجھے سن رہا, میں یہ پوچھتا کہ کیا ضرورت ہے بتانے کی؟ شادی کے بعد بھی سیکھ سکتی, ایک امام کی ماں بننے والی ہے, ایک امام کی بیوی بننے والی ہے, دو اماموں سے ڈائریکٹ رشتہ ہے بی بی نرجس کا, گیارہویں امام کی وائف, بارہویں امام کی ماں, شادی کے بعد بھی سیکھ لیں گی, کلمہ پڑھ لیا کافی ہے, کیا ضرورت ہے سیکھنا اسلام؟ گیارہویں امام کو دسویں امام نے نرجس خاتون کو نہیں سکھوایا بلکہ قیامت تک کنیز زہرا کو یہ تعلیم دی کہ اپنی بیٹیوں کو بغیر اسلام بتائے رخصت مت کرو, مت کرو رخصت. آج ہم کیا کر رہے ہیں, واٹ آر وی ڈوئنگ؟ ہم اپنی لڑکی کو بتاتے, کیا ضرورت ہے ہم کو بتانے کی؟ ہم تو یہ بولتے لڑکی کو رخصت نہیں کر رہے, تم ایک لڑکی کو رخصت نہیں کر رہے, پوری نسل کو رخصت کر, ماں کوئی نہیں معلوم تو کیا ہوگا؟ یہ وہ میسج ہے دوستو کہ اپنی اولاد کے لیے ٹائم سپیر کرو, ٹائم سپیر کرو. بامبے میں اٹس ویری ڈیفیکلٹ, لیکن اٹ از یور ریسپانسبلٹی, یہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ اگر تم اپنی لڑکی کو اسلام نہیں بتاؤ گے تو آج جو اسلام کا حشر ہوا, آج جو ہمارے پرابلمس, آج جو ڈیوورس ریٹ, طلاق کا ریٹ ہمارے پاس بڑھ گیا, آج جو فعل حرام ہماری کمیونٹی میں ہو رہا, اتنے تھک گیا میں بامبے تین دن سے, اتنا پریشر, جادو جادو جادو. ارے بابا حرام ہے, حرام ہے, ہر سال بولتا ہوں, پوری دنیا میں بولتا ہوں, صرف بامبے میں نہیں, اتنے پرابلمس. امام کی کنیز, امام کے چاہنے والوں یاد رکھو, اگر امام زمانہ کے بارے میں کچھ سن رہے تو یہ یاد رکھو, اگر جادو کی طرف جاؤ گے بھی, جاؤ گے بھی, نگاہ اٹھاؤ گے بھی, تو امام سے اتنی دور ہو جاؤ گے. عورتوں کا بول رہا, پلیز پلیز اپنی آخرت تباہ مت کرو, کسی کو توڑو مت. اگر تم آخرت اپنی تباہ کرنا چاہتے, جہنم میں جانا چاہتے, تو یہ جادو کی طرف جانا, جادو شیطان کی طاقت ہے. تم علی کی کنیزوں ہو, علی کے غلام ہو, علی والے کبھی یہ بیماری کی طرف نہیں آتے, علی والے کبھی شیطان کا ساتھ نہیں دیتے, یہ شیطانیت کے علاوہ کچھ نہیں ہے. یاد رکھو جادو کی طرف سوچو بھی مت. یہ ساری بیماری کیوں ہوتی؟ حسد سے, جلسی. سگا بھائی دوسرے بھائی سے جلسی کر رہا ہے, پھر محرم بھی ہے, پھر مجلسیں بھی ہیں, پھر عزاداری بھی ہے, اس کے بعد حسد, اس کے بعد یہ حسد. کیا فائدہ یہ عزاداری کر کے, کیا فائدہ یہ عبادتیں کر کے, کیا فائدہ مسجدوں میں نماز پڑھ کے, اگر تم ایک مومن کے اوپر جادو کر رہے ہیں, ایک مومن سے حسد کر رہے ہیں, تم سمجھے تمہاری نماز قبول ہو رہی؟ امام علی بولتے, میں نہیں بولتا, میرا مولا علی بولتا, میرا مولا بولتے. مولا کیا بولتے؟ حاسد کو جلانے کی ضرورت نہیں ہے, وہ خود اپنی آگ میں جلتا ہے. خاموش ہو گئے نہیں؟ سگا بھائی دوسرے بھائی سے, بہن بھائی سے, رشتے دار, کوئی آگے بڑھے ہم حسد کر رہے, کوئی بامبے میں بزنس کسی کا کرو گیا ہم حسد کر رہے, کوئی اچھی بڑی گاڑی میں آ جائے ہم حسد کر رہے, کوئی بڑے فلیٹ میں چلا جائے ہم حسد کر رہے. بھائی کی برائی ایک بھائی کیسے کر سکتا؟ آپ سوچو یار, سوچو. پھر علی والے ہو, پھر یہ عزاداری کا فائدہ کیا ہو رہا؟ کیا تم سمجھ رہے مولا حسین راضی ہوں گے, امام حسین راضی ہوں گے؟ محرم چینج کا نام ہے, محرم بدلاؤ کا نام ہے, محرم اپنی زندگی میں تبدیلی لانے کا نام ہے. محرم عزاداری جو تم کر رہے, حسد جیسی بیماری کو دور کرنے کا نام. صلوات پڑھ لے محمد والے محمد. حسد کو نہیں چھوڑو گے. آپ سوچو دسویں امام نے بی بی نرجس کو اسلام بتایا, بولا پہلے اسلام سکھاؤ پھر نکاح کرو گے, ہم نکاح کر دیتے بعد میں اسلام کی بات کرتے,
हम बोलते हैं यार इस्लाम की बात ही क्यों करो, जब तक मिक्स नहीं करेंगे फायदा क्या होगा। मिक्स इस्लाम है, ना महरम के साथ बैठना इस्लाम है, फिर आजादारी कर रहे। इतना बड़ा मजमा, गैर तक मजमा खड़े रह के सुन रहा इस वक्त हजारों की तादाद में, दो मुहर्रम की रात। हम क्यों आए यहां पे? मौला हुसैन को राजी करने। हम यहां क्यों आए? बीबी जहरा को राजी करने। तो बीबी जहरा मिक्स गैदरिंग से राजी होगी? बीबी जहरा हराम करोगे तो राजी होगी? बीबी जहरा उसका पुरसा लेंगी कि जो फेले हराम करता? मैं हाथ जोड़ के बोलता इतने बड़े मजमे से, आई बेग यू, आई बेग यू, आई बेग यू, आई बेग यू, प्लीज प्लीज बोल, रिक्वेस्ट कर रहा आज की मजलिस के बाद अगर किसी एक भाई से दूसरे भाई से बात नहीं हो, एक कजन से दूसरे कजन से भाई बात नहीं है, आज की मजलिस के बाद फोन करो। मजलिस में है तो हाथ मिला, औरतों को भी बोल, लड़कियों को भी बोल, तुम लाओ रिवॉल्यूशन। यूथ का बोलता बॉम्बे के व्हाट आर यू डूइंग, व्हाट आर यू डूइंग। लड़का लड़की को बोल रहा कि अपने माँ बाप को कन्विंस करो यार, कन्विंस करो माँ बाप से, पोलाइटली प्यार से मोहब्बत से छोटी आवाज में बात करके बोलो, डैड प्लीज डैड, मुहर्रम है, हम एक दूसरे से मिल लेंगे। जब मोहब्बतें बढ़ेंगी तो जादू खुद ब खुद दूर हो जाएगी, मोहब्बतें बढ़ेंगी तो हसद दूर हो जाएगा। करबला मोहब्बत का नाम है, प्यार का नाम है। मजलिस में बैठे एक वहां बैठा हुआ, एक वहां बैठा, मैं उससे बात नहीं करता, मैं उससे बात नहीं करता, इतना ईगो, इतना गुरूर कि मैं उससे बात नहीं करता, वो मुझसे बात नहीं करता। एक ही बस्ती में एक ही घर के रहने वाले दूर दूर बैठे हो फर्श अदा पे, तुम समझ रहे फर्श अदा पे दूर बैठ के एक दूसरे से बात नहीं करोगे तो बीबी जहरा खुश होंगी? बीबी जहरा उनका पुरसा लेंगी? औरतों से भी बोल रहा, ये बीमारियां वहीं से शुरू होती, बॉम्बे की औरतें नहीं, एक बात बोल रहा। तो ये कोशिश करो, मुहर्रम क्या है? प्रैक्टिस नहीं है कि हर साल खैसर बाग में आओ, नो, प्रैक्टिस का नाम मुहर्रम नहीं है, हुसैन की सीरत पे अमल करने का नाम मुहर्रम है। कितना बड़ा मैसेज दिया ये, सीरत हुसैन पे अमल करने का नाम मुहर्रम है, प्रैक्टिस का नाम मुहर्रम नहीं है। अगर आज मैंने सीरत अगर हुसैन को राजी करना चाहते, तमाम मोमिनीन और मोमिनात से बोल रहा, लाइव जो मुझे सुन रहा उनको बोल रहा, अगर तुम ये चाहते हो कि 1439 हिजरी का मुहर्रम मौला हुसैन मुझसे राजी हो जाए, तो जस्ट अपने रिश्तेदारों के गले पे हाथ डाल दो। अगर तुम एक कदम आगे बढ़ोगे, एक कदम तुम आगे बढ़ोगे, तुम्हारी गलती नहीं है, लेकिन तुम आगे बढ़ोगे, एक एक कदम जो तुम उठाओगे, एक एक स्टेप जो उठाओगे ना, उसके बदले में अल्लाह तुम्हारे 1000 गुना माफ करेगा, 1000 नेकी तुम्हारे अकाउंट में लिखेगा। मिसाल तौर पे अगर 100 कदम आ गए, 1,00,000 नेकी तुम्हारे अमल में आएगी। मर गए तो हुसैन राजी हो गया, और अगर नहीं किया, अकड़ के बैठ गए, आई डोंट वॉन्ट टू टॉक, तो अल्लाह रिस्क के रास्ते को बंद कर देता, रिस्क के दरवाजे को बंद कर देता, ये याद रखो। फिर बॉम्बे में कल सुबह से स्ट्रगल करना, स्ट्रगल करना, स्ट्रगल करना, जमाने का इमाम उससे कभी राजी नहीं होता जो ये खते रहम करता, जो ये इस तरह से लोगों से बात नहीं करता। जमाने के इमाम ने अब्दुल्ला इब्ने अली को, मुलाकात इमाम का वाकया है, अब्दुल्ला इब्ने अली को ताइफ में जब मुलाकात की तो इस उंगली से, ये जो उंगली मेरी बुलंद है, इस उंगली से जमीन पे लिख के कहा था कि सुनो अब्दुल्ला, मेरे चाहने वालों को पैगाम दे दो कि अगर तुम खते रहम करोगे, रिश्तेदारों से बात मिसाल दे रहा, खते रहम करोगे तो तुम्हारा और मेरा कोई ताल्लुक नहीं। ये इमाम बोल रहा, मैं नहीं बोल रहा, आबिद बिलग्रामी नहीं बोल रहा। तो मेरी ख्वाहिश है दोस्तों, 1439 हिजरी के मुहर्रम की आज 2 तारीख हो गई सिर्फ, आज मिलो, आज मिलो, आज मिलो, मुहर्रम में तुम ये कामयाबी, तुमको वो कामयाबी अता होगी ना, वो कामयाबी अता होगी कि तुमने हुसैन की सीरत पे अमल किया। अगर सीरत हुसैन पे तुमने अमल कर लिया तो तुमसे ज्यादा कामयाब इंसान नहीं, इसलिए कि हुसैन का मकसद पूरा हो गया। बस ये बातें और कल बोलूंगा।
کلار باتیں آئیں گی. میری ریکویسٹ ایک ہی ہے کہ یہ جادو جیسی بیماری, جادو پہ بولوں گا کل, وہ دعا دوں گا جو جادو کے لیے. جادو سے بچنا کیسے, گھبراؤ مت. اگر کوئی جادو کرتا ہے نا وہ جہنم میں جائے گا, تمہارا صبر تم کو کامیابی دے گا. جادو کا اثر زیادہ نہیں ہوتا, نہیں ہوتا. شیطان کی طاقت ہمیشہ ٹیمپرری ہوتی ہے, اللہ کی طاقت پرمننٹ طاقت ہے. اللہ کی پرمننٹ طاقت ہے. امام تم کو مدد کرے گا, زمانے کا امام مدد کرے گا. خالی ایک کام یہ کرو کہ زیارت عاشورہ اربعین تک پڑھو, شروع کرو کل سے زیارت عاشورہ مسلسل پڑھو, یا گیارہ عاشورہ کے دن تو پڑھو گے, اسی کو کنٹینیو کرو اربعین تک, 40 دن. عاشورے سے شروع کرو, اربعین تک پڑھتے رہو 40 دن. میں ممبر رسول سے بول رہا, قیصر باغ میں بول رہا, 2 محرم کی رات کو بول رہا. اس بات پہ یقین کرو, میرا ٹیلی فون نمبر لو, میرا واٹس اپ لے لو, میرا ای میل لے لو. فیس بک تو نہیں دوں گا, آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو گیو یو. تو یہ 3 چیزیں دے رہا, واٹس اپ دے رہا, ای میل دے رہا, ٹیلی فون نمبر لو. آئی ڈونٹ نیڈ اینی تھنگ فرام یو گائز, آئی ڈونٹ نیڈ اینی تھنگ, آئی جسٹ نیڈ یور پریئرز, آئی جسٹ نیڈ یور دعا. عاشورے سے زیارت عاشورہ شروع کرو, اربعین تک پڑھتے رہو 40 دن. گولڈ کی مائن ہے. عاشورے پہ آج نہیں بول رہا, میں کل بولوں گا, خالی میں بتا رہا جادو کے لیے کہ اگر تم پڑھو گے نا, ایسا کوئی کروارا بھی ایسا ٹکرائے گا واپس ہو جائے گی, اثر نہیں ہوگا. گھر کے دروازے پہ مارے گا واپس ہو جائے گی. کتنی بھی بڑی جادو ہو, حسین کی طاقت سب سے بڑی ہے. اس سے بڑی کوئی طاقت نہیں. یزید جیسی طاقت پیروں میں آ گئی تو یزیدیت مٹ گئی. ایسا نہیں, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, پورے ہاتھ اٹھا کے سب سے بڑی. کل اس پہ بولوں گا, کل کی مجلس. حسین غریبوں کا غریب, مظلوموں کا مظلوم. 3 محرم کی رات ہے, 2 دن گزر گئے, صرف اب 8 دن 7 دن, اس کے بعد وہ آخری رات فاطمہ کے لال کی زندگی کی. نہیں نہیں نہیں, تکلف سے نہیں رونا. پھر وہ قیامت کا دن آ جائے گا جس دن فاطمہ کا گھر اجڑ جائے گا. ایسا اجڑے گا کہ پھر قیامت تک فاطمہ کا گھر آباد نہیں ہوا. بڑا انتظار تھا نا محرم کا, کتنا انتظار تھا. جب لاسٹ ایئر محرم گیا, دل میں خواہش تھی, ایک ایک دن انتظار کرتے تھے کہ محرم آنے والا ہے, محرم. اور جب محرم آیا, چاند کو دیکھا تو دل کو کتنا سکون ملا کہ میرا مولا حسین ہمارے پاس مہمان آ گیا. آج کل دلوں کو کتنا اطمینان ہے, کتنا اطمینان ہے کہ حسین ہمارے ساتھ ہے. لیکن 2 دن گزر گئے, اب صرف 6-7 دن باقی رہ گئے.
آج کا دن کیا تھا؟ آج کا دن حسین کربلا پہنچ گئے. 28 رجب کو جو چلے تھے منزلوں کو طے کرتا ہوا فاطمہ کا لال کربلا آ گئے. کربلا جو آیا میں نے کتنی آسانی سے کہہ دیا اور آپ نے آسانی سے سن لیا. حسین کربلا آئے, زمین کو خریدا, اس کے بعد ہبا کر دیا. اس کی ڈیٹیل مسائل کل پڑھوں گا. آمد کربلا کا آج کچھ خواہشات ہیں مومنین کی کہ وہ واقعہ پڑھو کہ حسین کربلا آنے سے پہلے کن منزلوں سے گزرتے ہوئے آئے. کبھی نانا کی لحد پہ گئے, کبھی ماں کو خدا حافظ کہا, کبھی بھائی کو خدا حافظ کہا, سب کو خدا حافظ کہہ کر صغرا کو سینے سے بھی لگایا, علی اصغر کو صغرا کی آغوش سے بھی لیا. اس کے بعد بی بی زینب کی خواہش ہوئی کہ بھیا مجھے ماں کی لحد پہ آخری مرتبہ لے کر چلو. زینب جب آئی ماں کی لحد پہ اس سے پہلے نانا کو سلام کیا اور کہا نانا آپ کی نواسی آئی ہے. حسین نے کہا نانا آپ کا نواسا آیا. ماں کی لحد پہ جا کر حسین نے اپنے رخسارے کو رکھ کے کہا اماں والدہ کو جا رہا ہوں, اماں جب مصیبت آئے گی میں آپ کو پکاروں گا, اماں آپ میری مدد کو آنا. عزیزو میں تو نہیں کہتا, ضرور فاطمہ نے کہا ہوگا بیٹا میں تیرے ساتھ ساتھ چل رہی ہوں. اور حسین نے عاشورے کے دن جب گھوڑے سے زمین پہ آ رہے تھے, کوئی نیزہ مار رہا تھا, کوئی تیر مار رہا تھا, کوئی تلوار مار رہا تھا, جس کے پاس کچھ نہیں تھا ان کی جھولیوں میں پتھر بھرے ہوئے. اسی طرح پرساد تکلف سے نہیں, آج آپ اسی طرح تڑپ کے رونا, پتہ نہیں کس کا آنسو بی بی قبول کر لے, پتہ نہیں اس مجمع میں ہزاروں کے مجمع میں کہیں وہ دکھیاری ماں بیٹھی ہوئی ہوگی جو ہاتھوں کو اٹھا کے دعا دے رہی ہوگی کہ میرے بچے پہ رونے والوں تمہاری گودیوں کو اللہ آباد رکھے, مولا آباد رکھے, بی بی تمہارے پرسے کو قبول کرے. اس وقت حسین کے ہون جنبش کر رہے تھے, دشمن آگے بڑھے, حسین گھوڑے سے زمین پہ نہیں آ رہے تھے, تیر چل رہے, نیزے چل رہے, تلوار چل رہی, میرا مولا حسین گھوڑے پہ جھوم رہا. ایسے موقع پر لوگوں دشمن نے دیکھا کہ حسین کے ہون جنبش کر رہے, قریب جا کر جب سنا تو حسین پکار رہے تھے اماں وعدے کا وقت ہو گیا, اماں میرے وعدے کا وقت ہو گیا. کچھ دیر کے بعد آواز آئی حسین ماں کربلا کے میدان میں, تو سینے پہ بھالا آیا, ہرملا کا تیر چلا. حسین گھوڑے سے زمین پر آ گئے. میں شہادت نہیں پڑھ, وہ حسین کی یاد ہے یہ کہ محرم کے ساتھ سارے بامبے کیا پوری دنیا میں ممبر سج گئے, عزا خانے سج گئے, قیصر باغ کا ممبر بھی سج گیا. چھوٹا سے چھوٹا گھر ہو, بڑے سے بڑا گھر ہو, محرم کے چاند دیکھ کر علم ضرور استاد کرتے ہیں. کہیں مولا عباس کا علم, کہیں خاصی مولا محمد کا علم, کہیں علی اکبر کا علم, سب کے علم ہوتے ایک چھوٹا سا جھولا ہوتا. اسی طرح رباب کے بچے کی یاد, اپنے گھروں میں جھولا ضرور استارٹ کرو. میں جہاں جاتا ہوں اگر دیکھتا ہوں عزا خانے میں اگر جھولا نہیں ہے تو میں اس گھر کے مالک کو ضرور یہ بولتا کہ بھائی جھولا ضرور استارٹ کرو. ایک عجیب برکت ہے, جھولے کو دیکھے تو رباب کی اجڑی ہوئی گود یاد آتی ہے.
ظالم نے ایک جھولا جلایا, ظالم نے ایک جھولا جلایا, آج کروڑوں کی تعداد میں علی اصغر کے جھولے موجود ہیں. رباب جب جھولوں کو دیکھتی ہوگی کہتی ہوگی علی اصغر یہ جھولا دیکھو بیٹا. مصائب کی راتیں ہیں, رونے کی راتیں ہیں, تڑپ کے پرسہ دینے کی راتیں ہیں. بس دو منٹ میں میں مجلس ختم کر رہا, صرف دو منٹ. میں مصائب کچھ اور پڑھنا چاہتا تھا لیکن بی بی نے کوئی اور مصائب پڑھوا دیے مجھ سے. مولا آپ کو آباد رکھے. میں اور مصائب کی طرف میرا اشارہ تھا لیکن بی بی نے مجلس کے رنگ کو بدلا. یہ ہے طاقت فاطمہ کہ ممبر پہ آنے کے بعد آپ کے منہ میں الفاظ ڈالتی ہیں بی بی کہ یہ بول آج اس کے مصائب پر. رباب کے بچے کا ذکر آیا نا, جھولے کا ذکر آیا نا, یہاں پہ بھی اندر جھولا ہے. جھولے کو دیکھو تو اس جھولے کو یاد کرو جو کربلا میں جل گیا تھا. بس دو منٹ میں میں مجلس ختم کر رہا. 11 محرم کو جب یہ لوٹا ہوا قافلہ کربلا سے مختل سے گزر رہا تھا, رباب نے حسین کے لاشے کو جلتی ہوئی ریت میں دیکھا تو اونٹ کی بلندی سے کہا میرے والی آپ کا لاشا دھوپ میں ہے نا, آج کے بعد رباب کبھی سائے میں نہیں بیٹھے گی. بس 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 دوستو بی بی رباب کی. بس دو منٹ میں مجلس ختم کر رہا تھا. آج یقین کرو قیصر باغ میں, آج قیصر باغ کا ماحول ایسا بنا کہ ہو سکتا رباب بھی یہاں پر موجود ہو. ہو سکتا بی بی رباب یہاں موجود ہو. تو میں بی بی رباب کے ہاتھوں کو جوڑ کے پرسہ دے رہا آپ سب کی طرف سے, جو جو حاجات جو جو دعائیں تمہارے دلوں میں ہیں آج رباب سے مانگ لو. اس بچے کا واسطہ دے کر کہ جس کا دودھ نہیں چھوٹا تھا, دو خطرے پانی نہیں ملا. رباب نے کہا بس دو منٹ میں جھولے پہ مجلس ختم کر رہا, جھولے کے اوپر, جھولے کے اوپر مجلس ختم کر رہا. بی بی رباب نے کہا میرے والی, میرے والی آپ کا لاشا دھوپ میں ہے, آج کے بعد رباب کبھی سائے میں نہیں بیٹھے گی. اس کے بعد کوفہ و شام کے بعد رباب کی زندگی کا یہ دستور تھا مدینے میں کہ گھر کے اندر جب بھی صبح میں سورج نکلتا رباب صحن میں آ جاتی, کربلا کا رخ کرتی اور کر کے حسین سے کہتی کہ میرے والی آپ کا لاشا دھوپ میں تھا, رباب سائے میں کیسے بیٹھے. بس مجلس ختم ہو گئی. ایک دن مدینے میں بڑی بارش ہوئی, اتنی تیز بارش ہوئی, چوہتے امام سے بی بی زینب نے یہ کہا کہ بیٹا اپنی ماں سے کہو اندر آ جائے. امام نے جا کے کہا اماں آپ اندر آئیے بارش تیز ہے. رباب نے کہا بیٹا میں نے تیرے بابا سے وعدہ کیا ہے میں سائے میں نہیں بیٹھوں گی. امام نے حکم نافذ کیا کہا اماں آپ اندر چلیے. رباب نے آسمان کی طرف دیکھا, دیکھ کے کہا پروردگار میں نے کربلا میں ایک امام سے وعدہ کیا ہے, مدینے میں ایک امام کا حکم ہے, تو رباب کی عزت کو بچا لے. یہ کہنا تھا, رباب خاموش ہو گئی. چوہتے امام نے کہا پھوپھی اماں, اماں بابا کے پاس چلی گئی. عزیز و رباب کے پہلو میں ایک گٹری تھی, گٹری جو رباب سینے سے لگا کے روتی تھی. جب گٹری کھولی گئی تو اس کے اندر علی اصغر کے جھولے کی جلی ہوئی لکڑیاں تھی. جو رباب کہتی تھی علی اصغر تم بھی نہیں رہے, تمہارا جھولا بھی جل گیا.